الله جل جلاله رب العباد المنفرد أثره لوجوده لكل شيء تشهد الله جل جلاله رب العباد المنفرد أثره لوجوده لكل شيء تشهد قیامت تلک آئے گا اب قیامت تلک ہے ہمارا نبی انبیاء کی کہانی ختم ہو گئی آخری ہے شمارا ہمارا نبی اے لیاقت ان کی جاگی رشارا جہاں یہ ہے ہمارا نبی عائشہ سے روایت قرآن پڑھو یہ سارے کا سارا ہمارا نبی اور الفاظ سے آیتیں آیتوں سے سپارا ہمارا نبی جس کو یاسی مزمل مدثر کہا اس صحابی پکارا ہمارا نبی جس کو ولے نے رب نے قرآن نے کہا زلف کو یوں نکھارا ہمارا نبی آجا مومن دیکھ ذرا ہر سمت خدا میں نبی نبی پیاروں کے لیے پیاری پیاری گلزیب ہوا میں نبی نبی الف شلو انسان نبی پاسے کامل برہان نبی داسے تطہیر کی جان نبی ساسے سکلین کی شان نبی ہر مخفی بات کا راز نبی جیم سے پاک جواز نبی مقدور نبی تقدیر نبی آسے حق کی تصویر نبی خاصے ختم الرسل نبی خالق کا شہکار نبی پیکر حسن و جمال نبی راسے راہ پر ہر حال نبی جاسے ہے زاہد بھی نبی بے بدل نبی بے مثل نبی میرا شین سے ہے ساقی بھی نبی سچا کافی بھی نبی شین سے ہے شافع بھی نبی ساتھ صادق ذکر نبی ذات ضامن فکر نبی تاسے طرفین میں نور نبی جاسے پر نور ظہور نبی رتبے میں رب کے بعد نبی رتبے میں رب کے بعد نبی رتبے میں رب کے بعد نبی عین سے عین الحق نبی لین سے غنی بھی نبی جیسے فضل ربی بھی نبی میرا کعب سے قبلہ نبی نبی کعب سے کعبہ نبی نبی کلام سے پوچھو کیا ہے نبی مولا کی پاک فضا ہے نبی نیم سے محمد پاک نبی نون سے نور قرآن بھی نبی وا سے چہرے وضحا نبی یا سے ید اللہ صاحب نبی ایمان نبی ایقان نبی سلطان نبی میری جان نبی گونین نبی کے قدموں میں دارین نبی کے قدموں میں شبتین نبی کے قدموں میں شکلین نبی کے قدموں میں حسنین نبی کے قدموں میں توقین نبی کے قدموں میں شبیر نبی کے قدموں میں ہر پیر نبی کے قدموں میں عزت بھی نبی کے قدموں میں عظمت بھی نبی کے قدموں میں شوکت بھی نبی کے قدموں میں رفت بھی نبی کے قدموں میں عفت بھی نبی اے دہر میں اس وحیات نبی پروانہ پل سراط نبی کلیوں کی چٹک میں نبی نبی پھولوں کی مہک میں نبی نبی چڑیوں کی چہک میں نبی نبی امید نبی تائید نبی ہر مومن کی تصدیق نبی حامد حماد حمید نبی پتنی سمجھتے ہو یا نہیں سمجھتے حامد حماد حمید نبی مہتاب نبی خورشید نبی تاروں میں نبی پیاروں میں نبی یاروں میں نبی چاروں میں نبی نعرہ تکبیر حامد حماد حمید نبی مہتاب نبی خورشید نبی تاروں میں نبی پیاروں میں نبی یاروں میں نبی چاروں میں نبی ساروں میں نبی قرآن تیرے پاروں میں نبی ہر مومن کے نعروں میں نبی ہے نور بھی نبی انور بھی نبی قاسم بھی نبی حاشر بھی نبی صادق بھی نبی رحمان کی ہے سوغات نبی بن بادل کے برسات نبی سن زہرا کا بابا نبی نبی حسنین کا نانا نبی نبی کعبے کا جھومر نبی نبی اے ابرے کرم بھی نبی نبی صلوات صلات میں نبی نبی ہجرت کی رات میں نبی نبی ہر سچی بات میں نبی نبی تبلیغی جماعت میں نبی نبی اے چھے نمبر والے ہن بولے نے چھے نمبر والے اب بولے وہ پہلی میری باتیں چھے نمبر سے باہر تھی ہاں ناراض نہیں ہونا حضرائے تفنن کہہ دیا اللہ خوش رکھے آپ کو ہر سچی بات میں نبی نبی تبلیغی جماعت میں نبی نبی نبیوں کا پیارا نبی نبی میری آنکھ کا تارا نبی نبی تبلیغی جماعت میں نبی یہ کہیں گے یا تو یہ کوئی جماعت اور ہے یا یہ بندہ دیوبندی نہیں دوستو توجہ ہے تھوڑی سی ہمارے وہاں تو بڑی سردی ہو گئی ہے آپ مجھے یہاں پسینہ آ گیا تبلیغی جماعت میں نبی نبی ہاں اگر اجازت ہو تو چھ نمبروں کا ایک نمبر سناؤں چھ نمبر والوں سے بھی ڈر لگتا ہے ابھی مجھے بار پوچھیں گے وقت لگایا کو نہیں لگایا پھر میں کیا کہوں گا چل تیاری کر سے روزے کی بستر اٹھا اچھا میں اگر جماعت والے ناراض نہ ہو بھائی تو میں ایک بات عرض کروں ہوتے ہیں تو پھر نہیں کرتا نہیں کرتا کسی کو تو چھوڑ دو
چلو ایک بات عرض کرتا ہوں، عصر کے بعد ایک ساتھی متکلم بن کے گشت پہ چلا جاتا، نہیں جاتا، ایک درمیانی بات پہ بیٹھ جاتا ہے، ایک مسجد کے کونے میں ذکر پہ بیٹھ جاتا ہے، دو آٹا اٹھا کے تندور پہ چلے جاتے ہیں، اب مجھے یہ ترتیب ساری اس لیے بتایا نا کہ میں نے ان سے ڈرتے ہوئے وقت لگایا، دو چلے گئے تندور پہ، ایک بیٹھ گیا درمیانی بات پہ، ایک بیٹھ گیا کونے میں ذکر پہ، اور ایک چلا گیا جماعت لے کر گشت پہ۔ اب تندور پہ جانے والا کہے میں خامخواہ میں مائی کے پاس روٹیاں لگوانے جاؤں اور تو اندر بیٹھ کے ذکر کرے، ثواب تو تجھے ملے گا، میری بات سمجھا رہی ہے؟ میں کیوں بازار جاؤں؟ بازار تو گندی جگہ ہے، تو ذکر پہ بیٹھ گیا، تو درمیانی بات پہ بیٹھ گیا، ثواب تو اس بات کا ہے، وہ گشت پہ چلا گیا، سب سے افضل عمل تو یہ ہے کہ لوگوں کو اللہ کی طرف بلایا جائے، اب میں ادھر کیوں جاؤں؟ یا ذکر والا کہے گشت بہتر عمل ہے، میں یہاں کیوں بیٹھوں؟ تو امیر صاحب اسے کہیں گے کہ یوں نہیں، جو ذکر پہ بیٹھا ہے اسے گشت کا ثواب بھی ملے گا، اسے درمیانی بات کا ثواب بھی ملے گا، جو تندور پہ چلا گیا ہے اسے گشت کا ثواب بھی ملے گا، ذکر کا ثواب بھی ملے گا۔ کیوں؟ یہ ایک کڑا ہے، آپس میں بندھے ہوئے ہیں، اگر وہ روٹیاں لگوانے نہیں جائے گا تو ذکر والے کی تسبیح نہیں چل سکتی، نہیں چلے گی تسبیح، اسے فکر ہوگی ابھی میں نے کھانا کدھر سے، گھر سے اتنے دور آئے بیٹھے ہیں، وہ مطمئن ہو کہ اب ذکر پہ بیٹھا ہے کہ روٹیاں آ جائے گی، توجہ ہے نہیں ہے؟ یہ جتنے بھی شعبے ہیں، جتنے بھی شعبے ہیں، مدارس ہیں یا یہ اجتماعات ہیں، تو انہیں بھی خدا را اکڑا ہی سمجھو، میں گھیروں گا تو سروجے پہ لے کے جاؤ گے، ناراض تو نہیں ہوگے؟ تبلیغی جماعت میں نبی نبی، کیسے نبی نبی؟ مدارس والے پڑھائیں گے تو آپ کو علماء ملیں گے نا، کیا خیال ہے؟ یہ سارے ایک دوسرے سے جڑے ہوئے ہیں، ساری چیزیں اللہ تمام شعبوں کی قدر نصیب فرمائے۔ زارا کا بابا نبی نبی، حسنین کا نانا نبی نبی، کعبے کا جھومر نبی نبی، ہے ابرے کرم بھی نبی نبی، سلوات صلات میں نبی نبی، ہجرت کی رات میں نبی نبی، ہر سچی بات میں نبی نبی، تبلیغی جماعت میں کیسے نبی نبی؟ تبلیغی جماعت کا موقف سنانے چلا ہوں، بڑی توجہ سے سنیے گا، تبلیغی جماعت کا موقف یہ ہے کہ تو بیت اللہ کے اندر چلا جا، زمزم سے وضو کر لے، بیت اللہ کے اندر جا کے نماز پڑھ، نبی کے طریقے سے ہٹ کر پڑھ تو لعنت ہے، اور اپنے یہاں گاؤں کے، شہر کے، سندھ کے بیت الخلاء میں جا، نبی کے طریقے پہ جا تو عبادت ہے۔ بابا نبی نبی، حسنین کا نانا نبی نبی، بات بہت لمبی ہو گئی، میں دو منٹوں میں ختم کرنے چلا ہوں، قاضی سنے گے تیری بات، حضرت محبت میں کہہ رہے ہیں، لیکن میں اب آپ کو کیا بتاؤں کہ اللہ آپ حضرات کو خوش رکھے، اللہ آپ پھر نہیں بلانا، بلانا ہے، آؤں گا انشاءاللہ، سکرن ڈسٹرکٹ نواب شاہ انشاءاللہ آؤں گا، اور انشاءاللہ آپ بھی آئیں گے، اگلی دفعہ اوروں کو ساتھ لے کر آئیں گے، انہیں بھی ساتھ لے کر آئیں گے انشاءاللہ۔ میں بات سمیٹنے چلا ہوں، نبی اعلیٰ، یاد ہے میرا جملہ؟ کچھ تکیے شکیے ہیں تو منگوا کے ادھر رکھے سائڈوں پر،